बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमजद आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर, पाकिस्तान से खबरें आज के व्लॉग में बताएंगे कि अमेरिका और इसराइल ने जो ईरान पर हमला किया था उसके नुकसानात पूरी दुनिया में वाज़ेह हो चुके और सबसे गैर मकबूल मुल्क का सरबराह डोनाल्ड ट्रंप बन गया। ईरान ने गुज़श्ता रोज़ उनके 4 त्यारे मार गिराए। ईरानी मीडिया के मुताबिक इसराइल में तबाही की दास्तान ज़ुबान ज़द-ए-आम। यूएई ने पाकिस्तान से $2 अरब या $2.5 अरब वापस मांग लिया। ईरान के अब्बास अरगची ने कहा कि उन्होंने पाकिस्तान आने से इनकार नहीं किया था, लेकिन ताहम जंग हम पर मुसल्लत की गई। हमने जंग नहीं की, हमें गारंटी दी जाए कि ईरान पर आइंदा हमला नहीं करेगा। दूसरी तरफ पाकिस्तान में अजीब ड्रामे हैं। जो सियासी जमातें ₹2 ₹3 पेट्रोल की पर लीटर कीमत में इजाफे पर सीख पा होती थी, जुलूस निकालती थी, कहते थे खून के आंसू होते हैं, एहतजाज करती थी, अब ऐसे टोपी ड्रामे किए कि जिसकी मिसाल माजी में नहीं मिलती। ₹158 की कीमत का या 157 इजाफा करके ₹80 वापस लेकर सारा मीडिया उनके कलमे पड़ रहा है कि ₹80 बढ़ा दिए, ये कम कर दिए। ये नहीं कहा कि ₹87 57 रुपीस वापस कर दी हैं। ये ड्रामे भी शायद दुनिया की तारीख में कम ही किसी ने देखे होंगे। नाज़रीन, सूरत हाल इतनी गंभीर इससे कभी नहीं थी कि पाकिस्तान में गंदम डीजल की कीमत कम नहीं की गई, पेट्रोल हो या बड़ी गाड़ियां हो। महंगाई का ऐसा तूफान आया कि वजीर आजम बजाय इस पे कि हमसे गलती हो गई, हमने इतनी कीमत इजाफे, लेवी की कीमत आपकी जेबों से ले रहे हैं। तुम कत्ल करो कि करामात करो। नाज़रीन, ताजुब है कि हमारे हुक्मरान अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए मीडिया कंट्रोल करके समझते हैं कि वो हालात दूर चले गए। 70 साल से पाकिस्तान को आवाम के लिए, आम शहरियों के लिए नाजुक मोड़ से पे रहते हुए अवाम में डाल हो चुके और अशराफिया की जताते ना ख़त्म होने वाले काबिल जिक्र अजाफे के बाद अब पाकिस्तानी कौम, हुक्मरान और फैसला करने वालों को सोचना होगा कि पहले वाली गलतियां ना की जाए, मुल्की मफाद में किया जाए। नाज़रीन, हैरत वाली बात है कि मौजूदा हुक्मरान माजी में कहते रहे कि हमने पेट्रोल की ₹2 कीमत में इजाफा होता है। हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत में अजाफी रकम, नाज़रीन पाकिस्तान हुकूमत की बात करूँ, ना पाकिस्तान जंग लड़ रहा है ना सऊदी अरब है, हमारे जहाज निकले हैं, लेकिन आलमी सतह पर यकीनन महंगा हुआ, लेकिन इतना महंगा नहीं हुआ जितना पाकिस्तान हुआ। ₹160 टैक्स लेवी में से ₹80 कम करने का ऐलान किया। और सवाल ये है कि लेवी पहले ₹160 क्यों बढ़ाया? लेवी ₹160 पर लीटर क्यों बढ़ाया है? ये कैसी फैसला साज है जो हर 24 घंटे के बाद तब्दील की जा रही है? इससे कमी भी सिर्फ लेवी की मद में होगी। ₹80 अवाम से वसूल किए जाएंगे। अब भी आप ₹80 देंगे। ख्याल रहे कि आलमी मार्केट में आज भी पेट्रोल की तकरीबन कीमत ₹250 लीटर मिल रहा है और बाकी सब लेवी, ड्यूटी वगैरह के नाम पर अजाफी हुकूमती टैक्सेस हैं। माली साल 2024-25 में हुकूमत ने सिर्फ लेवी की मद में शहरियों से तकरीबन 1200 अरब इकट्ठा किया और माली साल 25-26 में हुकूमती टारगेट तकरीबन 1200 से बढ़ाकर अवाम के जेबों में डाका मारने के लिए 1400 अरब है। ख्याल रहे कि हुकूमत ने नवा माली साल के सिर्फ पहले 3 माह में क्लाइमेट सपोर्ट लेवी टैक्स की मद में शहरियों से ₹10 अरब वसूल किए। पेट्रोल ₹458 फी लीटर इसलिए नहीं हुआ कि आलमी मार्केट में कीमत इतनी हो गई, बल्कि गैर मामूली टैक्स और लेवी की वजह से। नाज़रीन, पहले ज़माने में एक बादशाह था, उसका समझदार वजीर था। उसने कहा, बादशाह सलामत, गंदम का रेट बढ़ा देते हैं, ₹100 है तो ₹200 करते हैं। उसने कहा नहीं, ₹300 कर दो।
وزیر نے ملادی کر دی، پورا شہر احتجاج کرنے لگ پڑا، بادشاہ کے مہر آ کے شور شرابہ ہو گیا، مہنگائی مر گئی، 100 روپے کی چیز 300 کر دی۔ بادشاہ نے سادی عوام کو، بیوقوف عوام کو، مجبور عوام کو فائدہ اٹھاتا، اچھا آپ کی خاطر میں نے 100 روپے کا قیمت ہے 300 کی ہے 200 کر دیتا ہوں، اور عوام نے اپنے اوپر مہنگائی۔ یہی پاکستانی عوام کا حال ہے کہ ان کے ظلم و ستم کی داستان یہ ہے کہ میڈیا بجائے آج یہ تنقید کرتا کہ اس ملک میں پیٹرول کی قیمتیں میں اب بھی دنیا کے اس ریجن میں سب سے زیادہ ہے، یہ کون سا انصاف کا طریقہ ہے؟ یہ ناانصافی اور یہ ظلم کب تک ہوگا؟ آخر ہمارے حکمرانوں کو یہ سوچنا ہوگا کہ مہنگائی کے اس دور میں غریب آدمی ایک وقت کی روٹی نہیں کھا رہا۔ لیوی کی قیمت آپ نے 80 کم کر دی، 558 سے 378 کر دیا، 57 بڑھا دیا، تو غریب آدمی تو یہ روٹی نہیں دے سکتا۔ پیٹرول ڈیزل کی قیمت بڑھانے سمیت کہتے ہیں ہر اہم فیصلہ IMF کر رہا ہے، روس اور ایران سے سستا تیل خریدنا ہے یا نہیں، ہمارا یہ فیصلہ امریکہ کرتا ہے، اور ہمیں یہ وہم ہے کہ ہم دنیا میں ہمارے کہنے پر فیصلے بدل جائیں گے۔ کاش ہمارے حکمران برطانیہ کے وزیر اعظم کی طرح کہیں کہ امریکہ میں آپ کے کہنے پہ نہیں، اپنے ملکی مفاد میں برطانیہ کا وزیر اعظم حکومت کو اپنی آسائشیں اخراجات میں کم کرنا ہوگا، ٹیکس کلیکشن کو بہتر کرنا ہوگا، ایکسپورٹ کو بڑھانا ہوگا، پاکستان کو انڈیپینڈنٹ کرنا ہوگا۔ کب تک IMF کی غلامی سے ہم وطن عزیز میں بھوک اور وحشت کا بازار گرم کریں گے؟ PTI عمران خان نے 7 تاریخ کو لیاقت آباد راولپنڈی میں سیل افریدی نے کال دی ہے، حکومتی ذرائع کہہ رہے ہیں کہ انہیں اجازت نہیں ملے گی، اور ان کی عمران خان کی بہن علیمہ خان جسے 4 ماہ سے اپنے بھائی سے نہیں ملنے دیا گیا، انہوں نے کہا منگل کو روز 9 تاریخ کو اڈیالہ جیل کے باہر پہنچے۔ عوام پہنچتی ہے کہ نہیں پہنچتی، یہ اب عوام پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ پاکستان کی تو صورتحال بتا دی کہ انہوں نے جو عوام کے ساتھ دھوکہ کیا، 2-3 روپے قیمت بڑھتی تھی تو پوری سیاسی جماعتیں، سول سوسائٹی، صحافی، وکلا، ہر بندہ احتجاج کرتا تھا۔ اب کیسا دھوکہ دیا ہے، 80 روپے کم کیا، پہلے 158 بڑھایا، اور 57 روپے پیٹرول کی قیمت میں اضافہ انبلیویبل، اور اس سے اشیاء خرد کی ہر چیز میں اضافہ ہو جاتا ہے، پانی میں، سبزی میں، دال میں، کرایوں میں، آنے جانے میں، خوشی غمی میں، میڈیسن میں۔ غریب آدمی جو دور سے روٹی 200 روپے کی کھاتا تھا، اب اسے 350-300 کی کھانی پڑے گی۔ حکمرانوں کبھی تو غم کو سوچو، جب تک اپنے مفاد کو، ملکی مفاد کو اپنے مفاد پر ترجیح دیتے رہو گے تو عوام نڈال رہے گی۔ خیر، اب آ جاتے ہیں ناظرین، امریکہ جو سپر پاور بنتا تھا، ایرانی میڈیا کے مطابق وال اسٹریٹ جرنل کی خبر کو تو خیر غلط ثابت کر دیا ایران کے آباد کرچی نے، انہوں نے کہا پاکستان آنے کا نہیں، تاہم ہم گارنٹی مانگتے ہیں۔ ایران نے دعویٰ کیا کہ 24 گھنٹوں میں امریکہ کا F-15 جنگی طیارہ تباہ کیا، امریکہ بوئنگ ہیلی کاپٹر تباہ کیا، امریکہ بوئنگ ہیلی کاپٹر تباہ کیا، امریکی A-10 جنگی طیارہ تباہ کیا، 2 امریکی ریسکیو ہیلی کاپٹر جزوی طور پر تباہ ہوئے۔ امریکہ کا غرور خاک میں، ایرانی میڈیا، عباس ارغچی اور ان کی دیگر قیادت کے مطابق اب ان کا ایک پائلٹ گم ہو گیا ہے، جسے ایرانی پاسدار نے انقلاب بھی ڈھونڈ رہے ہیں، مار مار کے دھواں کر دیا۔ یقیناً ایران میں ناقابل تلافی نقصان ہوا، ان کی توانائی پر، ان کے برج پر، ان کے ہسپتالوں پر، ان کے اسکول پر۔ روزانہ میڈیا دیکھیں تو اسرائیل کے ایران پر اور امریکہ کے ایران پر درجنوں حملے، اور اسی طرح ایران کی جوابی کارروائیاں اسرائیل اور خلیجی ممالک پر یہ حملے جاری ہیں۔ یہ جنگ کا اختتام کب ہوگا یہ تو نہیں کہا جا سکتا، لیکن جنگ کے نقصانات کا پوری دنیا میں ہے۔ امریکہ اس وقت تنہا رہ گیا۔ آسٹریلیا وزیر اعظم نے کہا ہمیں سمجھ نہیں آتی نیتن یاہو کو اس سے فائدہ کیا ہوا، پوری دنیا کے لیے تباہی کا باعث بن گیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ۔ ایرانی جنرل اسٹاف نے آف آرمڈ فورسز کے ترجمان ناظرین ایران کے، اب اندازہ کریں امریکہ سپر پاور اور کس طرح بے بس ہے کہ قوم ایک ہے ایران کی۔ ایرانی جنرل اسٹاف
آرمڈ فورسز کے ترجمان جنرل شکارچی کہتے ہیں کہ ایران اسرائیلی امریکیوں کو مغربی ایشیا سے باہر نکالنا آبنائے ہرمز امریکی اسرائیلوں کے لیے بند رہے گا۔ انہوں نے کہا بائے ہرمز کھلانے کی امریکہ جرت نہ کرے، ہے تو آ جائے، ہم انتظار کر رہے ہیں، ہمارے پاس تو اب کھونے کے لیے کچھ نہیں رہا، ہمارے بچوں پر، ہمارے سائنسدانوں پر آیت اللہ خامنئی سے لے کے ہم نے سینکڑوں ہزاروں شہادتیں دی ہیں، اب ہم امریکہ کے خاتمے اور اسرائیل کا غرور ختم کرنے تک جنگ جاری رہیں گے۔ ناظرین، دوسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت اپنے ہی ملک میں رسوائے زمانہ اور بدنام بن چکا ہے، یہاں تک کہ امریکہ میں اس کے خلاف 80-90 لاکھ لوگوں نے احتجاج کیا۔ وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری کرولین لیورڈ نے تصدیق کی ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو ایران میں مار گرائے گئے امریکی طیاروں سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ خود ڈونلڈ ٹرمپ کو وائٹ ہاؤس میں امریکن طیاروں کی ایران میں مار جانے کی بریفنگ دی گئی۔ امریکی میڈیا کے مطابق عملے کی تلاش جاری ہے، جبکہ اب تک ایک کارکن کو ریسکیو جانے کی اطلاعات ہے اور کچھ پائلٹ جس نے ایگزٹ کیا تھا انہیں ڈھونڈ رہے ہیں۔ بی بی سی ویریفائی نے اس ویڈیو کی تصدیق کی ہے جس میں بظاہر ایک امریکی طیارہ اور 2 ہیلی کاپٹروں کے ساتھ ایران کے صوبے خوزستان کے اوپر پرواز کرتا دکھائی دیتا ہے، اور ایران کے سرکاری میڈیا کا دعویٰ ہے کہ ایرانی فورسز نے اس طیارے کو مار گرایا ہے۔ یہ اب امریکن میڈیا خود اس بات کی تصدیق کر رہا ہے۔ امریکہ کی بے بسی اس سے پہلے کبھی اتنی نہ تھی۔ ناظرین، وال اسٹریٹ جرنل ہو، بی بی سی ہو، CNN ہو، الجزیرہ ہو، ایرانی میڈیا، دنیا کا میڈیا روزانہ کہتا ہے 10 حملے ادھر کیے، توانائی کے حملوں پر اٹیک کیا گیا، اسرائیل نے کیا، ایران نے کیا جو ابھی کارروائی، ایئر بیسز پر کیا گیا، مڈل ایسٹ میں ٹورسٹ نکل چکے ہیں، اس جنگ کا رکنا ہی ممکن ہے۔ اس کے علاوہ وائٹ ہاؤس میں ہی امریکہ کے پاکستان میں کوئی ایسے اپنے حکمرانوں کو کرتا تو اغوا ہو جاتا۔ وائٹ ہاؤس کے سابق ایمینول نے حیرت انگیز انکشاف کیا کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے بل کلنٹن، باراک اوباما، جارج بش اور جو بائیڈن سمیت ہر صدر سے ایران کے خلاف فوجی کارروائی کی درخواست کی تھی۔ یہ ان کے ایکسپرٹ سابق وائٹ ہاؤس کے سابق راہم ایمینول نے حیرت انگیز انکشاف کیا کہ ایران کے خلاف فوجی کارروائی کی درخواست کی تھی، اور ہر امریکی صدر نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی درخواست پر ایران کے خلاف جنگ کے خطرات کا جائزہ لینے کے بعد یہی فیصلہ کیا تھا کہ ایران پر حملہ کسی طور پر بھی امریکی مفاد میں نہیں ہے، اور انہوں نے صورتحال کا جائزہ لینے کے بعد نیتن یاہو کو انکار کر دیا تھا، پر ٹرمپ نے پرائی جنگ میں جا کر ایران کی سپر پاور ہونے کے سوال لگا دیا ہے۔ دوسری طرف ناظرین، بی بی سی کے مطابق رائٹر ہو، وال اسٹریٹ جرنل ہو، جتنے اخبارات ہو، انہوں نے کہا کہ ایران میں گرنے والے امریکی طیارے کے پائلٹ کی تلاش پر $66,000 انعام کی پیشکش۔ ایرانی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ عملے کے وہ ارکان میں سے ایک ایجیکٹ کیا ہے، اور ہو سکتا ہے وہ ملک کے جنوب میں اترا ہو۔ مکمل تفصیلات جو اس کی تلاش کرے گا۔ ابھی لندن کو پاکستان جب حملہ کیا تھا بھاگا تو پاکستان فوج نے پکڑ لیا، عوام نے پکڑ کے فوج کو دیا۔ اب ایران کا امریکہ کا پائلٹ اس وقت ایران کی زمین میں، اور امریکہ بھی اسے ڈھونڈنے کے لیے جنگی تیاریاں کر رہا، اور ایران بھی تلاش کر رہا ہے۔ دوسری طرف ناظرین، ایران کے جنوبی صوبے خوزستان کے گورنر کے نائب سیکورٹی انچارج نے کہا ہے کہ آج مشاہرہ میں پیٹرو کیمیکل کمپلیکس کو امریکہ اور اسرائیل فوج نے بنایا ہے۔ ولی اللہ خیائی کا کہنا ہے کہ بندر امام پیٹرو کیمیکل کمپنی کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ انہوں نے دونوں معاملات پر حملوں کا الزام امریکہ اور اسرائیل پر عائد کیا ہے۔ ایرانی ذرائع نے حیاتی کے حوالے سے بتایا ہے کہ اب تک ان کے حملوں کے نتیجے میں 5 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ یہ دونوں تنصیبات ایران کی پیٹرو کیمیکل صنعت کے لیے اہم حصہ ہیں، جہاں تیل اور گیس سے حاصل ہونے والی مصنوعات تیار کی جاتی ہیں، اور ملک کے جنوب میں واقع یہ مراکز پیٹرو کیمیکل پیداوار کی اہم مرکز ہے، اور خلیجی فارس کے ذریعے سے، جبکہ ایران نے دھمکی دی ہے کہ اب وہ اسرائیل اور
मिडल ईस्ट में उनके तवानाई और ऐसे केमिकल जहां बनाए जा रहे हैं और उनके ड्रोन जहां बनाए जा रहे हैं उन पर हमला करेंगे। उन्होंने कहा अब जंग हमारी मर्जी से होगी। इस सिलसिले में बेपनाह गुफ्तगू खबरें हैं, दोनों तरफ से दावे आ रहे हैं ईरान और इसराइल से। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि अमेरिका मीडिया ईरान के मौक़िफ़ को गलत करार अंदाज में पेश कर रहा है। जो उन्होंने कहा था कि GD वैलेंस आना चले थे और बाद अरसी पाक उन्होंने इस्लामाबाद आने से इनकार। उन्होंने कहा ये गलत कह रहे हैं। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरसी ने एक्स पर जारी अपने एक बयान में कहा है, हम पाकिस्तान की कोशिशों का दिल से शुक्रगुजार हैं और हमने कभी मुज़ाकरात में इस्लामाबाद आने से इनकार नहीं किया। उन्होंने मज़ीद कहा कि हमारे लिए इस बात गैर कानूनी जंग का ख़त्मी और दोबारा खात्मे की शराइत हैं। असल मकसद है कि ग्रंटर कौन होगा, हम आएंगे लेकिन अमेरिका हमारे मुल्क पर हमला ना करे, आइंदा भी ना करे की शराइत है जो हम पर गलत मुसल्लत की गई। हमने अमेरिका के 10 मुतालबात को रद्द कर दिया। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने एक्स पर ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरसी का शुक्रिया अदा किया और कहा कि अब आपको आपकी जानिब से दी गई करने वाली वजाहत का हौसला। याद रखें वॉल स्ट्रीट जर्नल और अमेरिकन मीडिया ने ये प्रोपोगंडा किया था कि उन्होंने कहा हमने आने से इनकार नहीं किया लेकिन अमेरिका की गारंटी मांग रहे हैं, जिसमें चीन और रशिया अहम किरदार अदा कर रहा है और पाकिस्तान की स्वार्थी कोशिशों की तो अब दुनिया बात कर रही है, लेकिन मुल्क में कुछ करना होगा। नाज़रीन, दूसरी तरफ हैरत वाली बात है कि अमेरिका के त्यारे गिर रहे हैं। पाकिस्तान की माशी सूरत हाल, UAE पैसे मांग रहा है, सऊदी अरब भी पैसे मांग रहा है। पाकिस्तान की माशियत में सऊदी अरब के कर्जों के सहारे चल रही है। जिस दिन उन्होंने अपने कर्जे अल मरूफ डिपॉजिट मांग लिए, पाकिस्तान बहुत बड़ी मुश्किल में आ जाएगा। मुत्तहदा अरब इमारात तो कर्जे वापसी के लिए एक माह की मोहलत दे रहा है। मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी के अलावा अब बादिल नजर में कोई रास्ता नहीं रहा। हमारे हुक्मरानों को मादी में 77 साल से कहा जा रहा है कि मुल्क खतरनाक मोड़ से है। यहाँ आम आदमी, गरीब आदमी जिसकी खते गुर्बत 50% से नीचे है, खतरनाक मोड़ में गरीब से गरीब तर होता गया है। मिडिल क्लास का खात्मा हो गया। लाख रुपए तक का पेशा आदमी 90-60% 70% लोग तो 80-50 हज़ार से कम है, वो अपने बच्चे नहीं पाल सकते। और खरबों के मालिक अशराफिया सिर्फ मुल्क में बैरून मुल्क अरबों रुपए में इजाफा करते जा रहे हैं। आखिर इस रात का अंधेरा तो होगा। पाकिस्तान में अगर ये है कि मादी में जो गलतियां की इसे छोड़ा जाए, अब पाकिस्तान के हुक्मरान और अदालतें और अहम शख्सियात फैसला करें कि मुल्की मफाद पर ज़ाती मफाद को तरजीह नहीं देना, ज़ाती मफाद की जगह मुल्की मफाद को तरजीह करना। जब मुल्क तरक्की करेगा, कर्जों के सर पर इस मुल्क को आपने IMF का गुलाम बना दिया है। कई हुक्मरान आए और गए, अपने असासों में खरबों रुपए इजाफा। अगर 3-4 खानदान देखे तो उनके बैरून मुल्क ट्रिलियन अरबों डॉलरों की प्रॉपर्टी। और पाकिस्तान में 4 करोड़ के करीब बच्चे स्कूल से नहीं जा सकते, 90% लोग सेहत का इलाज नहीं करा सकते, रोजगार यहाँ नहीं है, दुनिया बाहर जा रही है। पाकिस्तान है तो हम सब हैं। पाकिस्तान के लिए फैसला करना होगा, अपनी ज़ात को माइनस करना होगा। झूठे प्रोपोगंडों से, लगड़ बगड़ों से बयानिया नहीं बनेगा। बयानिया आइन कानून की हुक्मरानी और इंसानी हकूक़ का एहतराम करते हुए पाकिस्तान को आगे ले जाना होगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।